क्या कभी आपने सोचा है कि दिल कहता है हाँ लेकिन दिमाग कहता है ना? तो आप किसकी बात मानेंगे, दिल की या दिमाग की? तो ये मेरा सवाल आपसे है। ये जो जंग है ये अज़ल की जंग है। ये जंग हज़ारों सालों से इंसान अपने आप से लड़ता आ रहा है। कभी दिल की बात मानता है, कभी दिमाग की बात मानता है, लेकिन नतीजा कोई नहीं होता। लेकिन हम आज इस टॉपिक पे साइंस की रोशनी में, इस्लाम की हिकमत में और फ़लसफ़े की गहराई में और नफ्सियात के आईने में इस टॉपिक को समझने की हम पूरी से पूरी कोशिश करेंगे कि हम क्या दिल की माने बात या दिमाग की बात माने। दोस्तों, सबसे पहले जो हम डिस्कस करेंगे माइंड की। माइंड जो आपका इंटरनली स्ट्रक्चर जो होता है, जो आप सोचते हैं, करते हैं, उसको कहते हैं। ब्रेन जो होता है वो आपका जो आउटर स्पेसिफिकेशंस जो होती हैं उसको कहते हैं। लेकिन इसको अरबी ज़बान में जो है ज़हन कहते हैं, जिसकी मकसद है अदराक, शऊर और फ़हम की माना है। साइंसी लिहाज से देखा जाए तो आपके दिमाग का जो वेट होता है 1.4 ग्राम होता है और इसमें तकरीबन 86 अरब न्यूरॉन्स होते हैं। क्या आपने कभी सोचा है कि इतना छोटा सा दिमाग इतने न्यूरॉन के साथ कैसे सोचता है? अब बात करते हैं दिल की। दिल क्या करता है? पहले तो दिल को इंग्लिश में हार्ट कहते हैं, अरबी में कलब कहते हैं। अरबी में जो कलब होता है उसकी माना होता है पलटना, झपटना, बदलना। तो दिल जो है वो हमारा बदलता रहता है, पढ़ता रहता है और वो विश्व में रहता है। जैसा कि दिल का काम जो होता है खून की जो रवानी है उसको रखना होता है, फरमान करता होता है। और दूसरा ये जो है हमारी जज्बात, एहसासात, सारी चीज़ें इसके साथ जुड़ी होती हैं। तो दिल एक अहम और नाजुक सा पार्ट होता है इंसान का, जिसको इंसान जो है कभी यह कहता है कि मेरा दिल टूट गया, कभी कहता है कि मेरा दिल बहुत खुश है। तो ये जो कल्ब की जो पलटना होता है, तब्दील करना होता है, ये क्या होता है? कुरान पाक में जो दिल का जिक्र है 132 बार आया हुआ है और सूरह हज की आयत नंबर 40 में अल्लाह ताला कुरान शरीफ में फरमाता है कि क्या उन्होंने ज़मीन में सफ़र नहीं किया कि उनके ऐसे दिल होते हैं जिनसे वो समझते हैं। यानी कि कुरान में दिल को अक्ल का मरकज़ बताया गया है, ना कि दिमाग को। यानी कि वो दिल से समझते हैं। तो इसका मतलब ये है कि दिल से भी हम समझते हैं और दिल से ही हमें चीज़ों का पता चलता है। और कुरान में दिल के पाक करने के लिए, साफ़ करने के लिए ज़िक्र का बहुत बहुत ताकीद की गया है। तो ज़िक्र यानी कि हम कुरान पढ़ें, ज़िक्र करें, नमाज पढ़ें, तो उससे जो है वो हमारे कल्ब को सुकून मिलता है। कुरान शरीफ में एक और जगह पे आता है सूरह बकरा की आयत नंबर 10 में, जिसका तर्जुमा यह है कि उनके दिलों में बीमारी है, बस अल्लाह ने उनकी बीमारी बढ़ा दी। अब इससे क्या होता है, जो हसद, झूठ, तकब्बुर वाली जो चीज़ें हैं उससे इंसान का दिल बीमार हो जाता है। तो हमें अपने दिल को जो है वो बीमार करने से बचना है, यानी कि झूठ, हसद और तकब्बुर से। हदीस में सही बुखारी में भी आ जाता है कि आपके जिस्म में एक गोश्त का टुकड़ा है, जो दुरुस्त रहेगा तो आपका पूरा जिस्म भी दुरुस्त रहेगा। अब साइंसी लेवल से देखा जाए कि दिल में कोई बीमारी हो जाती है तो पूरा जिस्म डिस्टर्ब हो जाता है। तो इसी तरह रूहानी लिहाज से आप झूठ, तकब्बुर और हसद की नज़र से देखते हो तो आपका दिल में ज़ंक लग जाता है और दिल आपका बीमार हो जाता है। तो इस्लाम में ये आ जाता है कि अपने दिल और दिमाग को फ्रेश रखो। तो ज़िक्र के साथ अगर आप ज़िक्र करते रहोगे तो दिल की एक्सरसाइज भी होती रहेगी, तो दिल के बीमारी के चांसेस भी कम हो जाते हैं। हसद, झूठ और तकब्बुर से महफूज रहोगे तो आप खुश रहोगे। खुश रहोगे तो आपका दिल और दिमाग भी बैलेंस रहेगा और खुश रहेगा। ओके,
ریلیجن کرسچن ریلیجن میں ہارٹ کو سیکرڈ ہارٹ کا لقب دیا جاتا ہے. اس میں یہ مانا جاتا ہے کہ جو آپ دل میں سوچتے ہیں وہ ہوتا ہے. اگر آپ اچھا سوچ رہے ہیں تو اچھا ہوگا، اگر آپ برا سوچ رہے ہیں تو برا ہوگا. دل جو ہے محبت اور رحمت کا مرکز بنتا رہے، یعنی کہ اس میں محبت اور پیار محبت زیادہ ہو. تو کرسچن اس چیز کو مانا. لیکن ہندوازم میں دیکھا جائے بھگوان گیتا میں جو ہے اس کو ہریڈیر کے نام سے جانا جاتا ہے. تو اس میں یہ کہا جاتا ہے کہ دل کو قابو کرنا بڑا مشکل ہوتا ہے، لیکن آپ اس کو یوگا اور میڈیشن کے ذریعے اپنے دل کو قابو کر سکتے ہیں. اس طرح اسلام کا اپنا فلسفہ ہے، کرسچن کا اپنا فلسفہ ہے، اور سائنس کا اپنا نظریہ ہے، اور عام مفہوم سائیکولوجیکل الگ ہوتے ہیں، لیکن سب اپنے اپنے نظریے کی بات کرتے ہیں. فلسفے میں آ جائیں تو فلسفے میں دماغ اور دل کا صدیوں پرانا مسئلہ ہے جو ابھی تک حل نہیں ہو سکا. جیسا کہ پلیٹو کہتا تھا کہ عقل کو جذبات پر حکومت کرنی چاہیے، لیکن اس کے برعکس ایرسٹوٹل نے کیا کہا کہ دماغ جو ہے صرف خون کو ٹھنڈا کرتا ہے، خود دماغ عقل کا کام کوئی نہیں کرتا. یعنی کہ وہ جو ایرسٹوٹل تھا وہ دل کی بات مانتا تھا، یعنی کہ اس کو دماغ پہ یقین نہیں تھا کہ دماغ کیا کرتا ہے. لیکن پلیٹو کا جو یقین تھا وہ دماغ پر تھا. اس کے بعد آ جائیں ڈیکارٹس. اس نے کہا کہ جو بھی میں سوچتا ہوں وہ ذہن کی طرف سے ہوتا ہے. کاگیٹو ارگو سم، اس نے ایک کانسیپٹ دیا تھا، اور اس نے ایک بک بھی لکھا تھا کہ دل اور دماغ دونوں الگ الگ ہیں، اور وہ الگ الگ طریقے سے اپنا اپنا کام کرتے ہیں. شاعروں نے سنا ہوگا کہ وہ کہتے ہیں کہ میرا دل ٹوٹ گیا. آپ نے بڑا شاعری میں سنا ہوگا، لیکن سائنسی لحاظ سے بھی وہ درست ہے. جب بندہ اذیت، پریشانی، شکست اور تکلیف میں مبتلا ہو جاتا ہے تو پٹھوں میں جو کھچائی ہوتی ہے اس سے دل میں بلڈ کا جو فلو ہے وہ کم ہو جاتا ہے. تو یعنی کہ وہ شاعر جو حضرات ہمارے تھے دل پہ جو شاعری ٹوٹنے کرتے تھے وہ بھی درست ہے، جس کو سائنس نے آج پروف کر لیا ہے. تو ساری چیزیں جو ہیں، جیسے قلب کا مطلب ہے پلٹنا، بدلنا، تو ہماری کیفیت، انداز، چیزیں وہ بدلتی رہتی ہیں. اگر آپ پازیٹیو سوچتے رہتے ہیں تو چیزیں پازیٹیو ہوتی ہیں، اگر آپ نیگیٹو سوچتے ہیں تو چیزیں نیگیٹو ہوتی ہیں. تو اپنے دل اور دماغ کو فریش رکھیں تاکہ وہ بیلنس رکھ کے ہم چیزوں کو چلا سکیں. اچھا، دل اور دماغ کے بارے میں آپ کو پوری دنیا کا لٹریچر ملے گا، لیکن اردو ادب اس میں دل اور دماغ کی جنگ کا مزہ ہی اپنا ہے. جیسے علامہ اقبال نے فرمایا ہے بہت خوبصورت دل کے بارے میں کیا ہے، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عقل کو تنقید سے فرصت نہیں، عشق پر اعمال کی بنیاد رکھ. اس کے بعد فیض مت فیض جو ہمارا بڑا نام ہے اردو شاعری کا، اس کا ایک بہت خوبصورت شعر ہے. رات یوں دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آئی، رات یوں دل میں تیری کھوئی ہوئی یاد آئی، جیسے ویرانے میں چپکے سے کوئی بہار آئی، جیسے ویرانے میں کوئی چپکے سے بہار آئی. تو ہمارے شاعر اس طرح مرزا غالب کا جو ہے ہزاروں خواہش اسی کے ہر خواہش پہ دم نکلے، ہزاروں خواہش اسی کے ہر خواہش پہ دم نکلے، بہت نکلے میرے ارمان لیکن پھر بھی کم نکلے. تو ہمارے شاعروں نے دل اور دماغ، خواہشات پہ بڑی شاعری کی ہے، اور دل پہ تو اتنی شاعری ہے کہ دل ہر شاعر کا ٹوٹا ہوا. اور اس طرح ہر بندے کا بھی اپنا اپنا نقطہ نگاہ ہوتا ہے کہ وہ دل کی مانتا ہے یا دماغ کی مانتا ہے. تو اگر ہم اس دونوں چیزوں کو بیلنس رکھیں گے اور کبھی دل کی مانیں گے کبھی دماغ کی مانیں گے تو شاید ہم زندگی میں کامیاب ہو سکتے ہیں.
اور اپنے جذبات پہ بھی قابو پانا چاہیے. غصہ، تکلیف، اذیت، ان کو بھی برداشت کرنا سیکھنا چاہیے. اکارڈنگ ٹو وے آف اسلام اگر ہم ذکر افکار کرتے ہیں تو ہمارے دل ایکٹیو رہتی ہے اور جو ہے اس سے جو ہے وہ ہارٹ اٹیک کا چانسز کم ہو جاتے ہیں. اس طرح سائنس کہتی ہے اگر آپ ایکسرسائز کر رہے ہیں تو آپ دل کی بیماریوں سے بچ سکتے ہیں. اس طرح ہندوازم میں اگر آپ یوگا کر رہے ہیں تو تب بھی آپ بہت ساری دل اور دماغ کو بیلنس رکھ سکتے ہیں. آج کا جو ہمارا ٹاپک تھا مائنڈ اینڈ ہارٹ. اب اس کے علاوہ اور بھی ٹاپک پہ گفتگو ہوتی رہے گی اور اس سے بھی مزید انفارمیشن جو ہمیں ہوگی وہ ہم آپ تک پہنچاتے رہیں گے. اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور لائک کریں، اور جو بھی ہم سے غلطیاں ہو گئی ہیں ان کو بھی ہم اگلی ویڈیوز میں بہتر سے بہتر ویڈیوز آپ کے لیے بناتے رہیں گے. تھینک یو.